مسیح میں آپ سب کو عزیزوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں سلام۔ خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، ضرور کریں، جتنا بھی ہو سکے شیئر کریں۔ تو خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے۔ گیت کا ٹائٹل اوپر لکھا ہوا ہے، سو دوستو چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو آگے صاحب آپ کو پتہ ہی ہے، تو گیت آج ہم کریں گے مضبوط مینوں کر توں چٹان دی طرح۔ راگ چاروں کیسی ایسے ہے، سارے گا ما پا دھانی سا سانی دھا پا ما پا دھا پا ما گرے گرے نی دھا سا۔ مضبوط مینوں کر چٹان، لکھ لے یا جیسے بھی ہو۔ مضبوط مینوں کر چٹان دی طرح، بلوان مینوں کر تو سارے ایک جگہ پر ہی اور ایسے ہیں۔ دانیل دی پھڑی جی میں با میری پھڑ لے، شیراں والی مانگ وچوں یسو مینوں کڈھ لے، شیراں والی مانگ وچوں یسو مینوں کڈھ لے، یسو مینوں کڈ لے۔ زور پاوا تیرے کول سمسون دی طرح، زور پاوا تیرے کول سمسون دی طرح، اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا۔ تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس یو آل، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تھینک یو سو مچ۔